هذه الكتاب حسب معمول حسب روایت قرآن کریم کی آیات بینات کی تلاوت سے کرنے کے لیے جامعہ حجویریہ جو حضور سیدی فیض عالم دتہ گنبخش رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا بنایا ہوا اور آپ کے زیر سایہ ہے تو اس کے ہونہار کا علم پتر پر مقام بنا دے قاری حافظ محمد ابو بکر نقشبندی صاحب سے